ترکش اداکارہ سیم سینا وائر سیزن پائپ میں کلس عثمان کی کاسٹ میں شامل ہو گئی۔ اس سے قبل وہ داستان میں کنسیلی ہاتون کے طور پر کام کر چکی ہے۔ غالباً وہ بالا ہاتون کی بہن درسن فقی کی بیوی کا کردار ادا کریں گی۔ ایکٹریس اسکم سینا وائر جوائنز دا کاسٹ آف کلس عثمان ان سیزن فائیو۔ She previously worked in Dastan as Gunsali Hatun. Probably she will play the character of Bella Hatun's sister in the Turk series. Usman Ghazi Kullus Usman Season 5. Stay tuned for more updates. Please watch and subscribe our channel 59 Seconds. Thank you.